السلام علیکم دوستو. دوستو آج اکثر لوگ کر دینے کے تھوڑا طریقہ کار کی ہوندہ بکرے لڑاؤن دا بکرے کس طرح کار کر دینے تو وہ طریقہ کار بھی یار سم سمجھا دیو. تو اس کر کے میں تو سپیشل آج ویڈیو بنا رہی ہیں جیڑے میں آج ریٹ 6 بکرے سیل کیتے ہیں انہوں دی ویڈیو تو بکھاوانا لاں. میں 2 فرسٹ ٹائم ویچنے سیال لاہور وہ بھی پہنچ گئے ہوں بائی فون کیتا ہے تو ہوں 3 ویچنے سیالکوٹ 2 ڈسکا شہر دے سی تے ایک کئی سی مودرا دا سی وہ بھی 3 لڑا دیتے ہیں تو ایک پارٹ بھیجی ہے اسی اسلام آباد 6 نگ آج میں ڈیٹ سیل کیتے ہیں. تو میری میں یہ دل کیتا کہ میں بھائیوں نے ویڈیو دکھا دیواں ایک طریقہ کار کی ہوں جس بھائی نے بکرے چاہیے ہو ان شاء اللہ گرنٹی شدہ صاف ستھرا مال تو مل سکتا ہے گھر بہ کے تو ان شاء اللہ فل ایسے اویں ملسوس ہو جی جی آپ لے کے آنے جنہ بھائیوں چاہیے ان شاء اللہ میرے نمبر سے رابطہ کرو کسی قسم کا مال تمہیں چاہیے ان شاء اللہ گرنٹی شدہ مال تمہیں مل سکتا ہے. تو میں ہوں تمہیں ویڈیو دیکھنا بکرا دی دوستو اج اسا نا اج بکری اسا بھیج رہے ہیں سیالکوٹ. یہ سیالکوٹ کا بکرا بھیج رہے ہیں اسا یہ بھائی نو کاربو کر رہے ہیں. یہ ماشاء اللہ تھی جانور ویکھ سکتے ہیں جہاں بھائی نے دکھایا وہی دے رہے ہیں. یہ ماشاء اللہ سونا جانور یہ ان دے رہے ہیں. دو ناگ ہو رہے ہیں بلال بھائی نے بھی بھیج دیا یعنی کہ ماشاء اللہ سونے جانور دینے ہیں جڑے اگے جا کے بھی انہوں نے بھی روزی کریں ماشاء اللہ تھی ویک سکتے ہیں. کسی بھائی خریدنے ہونے ان شاء اللہ ساڑھے نمبر سے رابطہ کر سکتا ہے تو انہوں ہر قسم کا مال یعنی کہ تسلی بخش پہنچ سکتا ہے ان شاء اللہ. ہوں میں گڈی لڑا لگا گڈی آن والی تو 2 منٹ رہتے ہیں تو پہلے میں ویڈیو بنا کے بھائی در بھی بھیج دیتی ہے تو پیسے اس گل لگا دیتے ہیں اگیں سن پیسے بھیج دیتے ہیں تو اِسی ہوں مال لڑا لے ہیں. تو 3 لاگے 2 بلال بھائی لڑا رہی ہے تو 1 بکرا یعنی کہ میں خود لڑا رہا ہوں ماشاء اللہ سونے جانور دے رہے ہیں کہ تاکہ ساڈا ایک اگے بھی معیار بنے. موترے گڈی نمبر سیالکوٹ ٹائم بکرا سا لڑا رہا لڈ گڈی دی بیک سائڈ استاد اسی ان شاء اللہ تسلی نال مال لڑا رہے ہیں. اے ویکھو 3 2 یعنی کہ ڈسکے دین پے تے جڑا ایک مودرا دا ہے اے بڈی کتنے ناگ نے اے 3 ناگ نے تین بھائی ہاں اے مودرے دا یا رسی والا ہاں اے بڑا پٹھورا ہی اوئے دوئی طرح چا یار اے ویر ایڈا بندا تیرے کو بکرے شمدے لے دوستو اسی لڑا رہے ہیں تسی ویکھ سکدے نے اے تسلی نال یاد کریا ایک بڑا بکرا اودی قیمت زیادہ ہے تے انہاں دی چھوٹی مڑو غریب جڑا زیادہ لے چھوٹا دے دے میں رسی والا موتر دینا دو ڈسکے دے ہاں بالکل بالکل آ ویکھو سر پیچھے پیچھے پرا منہ کر دے انہاں دا نہیں پرایا پیچھے پیچھے نکل تو اے آ ویکھو دوست آلا کارڈ سن یار دے دیو اے ویکھ گڈی دا نمبر بھائی نے ویڈیو سے بھیج دس نمبر 3468 نہیں گڈی دا کارڈ دیو نمبر کارڈ اگے کارڈ ختم ہویا منڈے پچھلی دی کارڈ دے کے اچھا آرام نے نمبر لایا 03 بھائی جان ویکھ لو تھوڑی آ پٹھ آ بکرا ہی پیڑا پٹھ گل دے پیا اس دو جنے لاہور ٹائم دے لڑا امی ایک مہینے دے لڑے دیکھ لے میں تین ڈبا نمبر شمبر لے کے دینا رابطہ کر لینا کارڈ ہے کارڈ ہے گڈی کا نام لاہور نان سٹاپ ہے گڈی کا نمبر ہی پی آئے واٹسپ کر دے. السلام علیکم بھائی جان آج اسی آصف پور مال لڈن آیا راول پنڈی اسلام آباد ٹھیک ہے نا. اج بلال بھائی نے ایک پارٹ سیل کیتی ہے یہ اگے اسی تو چیک کرائیے گڈی یہ پارٹ کھڑی ہے یہ بلال بھائی دا بھائی ہے یہ پارٹ ہے. چلو بھائی آ وے لڑ دے یار اے گڈی نمبر 03-06-16-22-759-79 یہ چیک کرو سر کوئی راول پنڈی کی گڈی ہے اسلام آباد کی
ہاں جی بھائی آئے بلال ایک پاسے کرو ابو بھائی اپنی پٹ جا رہی ہے راول پنڈی بھائی بھیج رہے ہیں چل بھائی گڈیے لوڈ کر دے دوسرے بھی بھائی ایک بھیج رہے ہیں حاصل پور دے ہاں جی بھائی لوڈ کر یار پٹ بھیج یار سٹ پا بھائی جان دے سکون نال اوپر جا سین ٹھیک ہو گیا بھائی ٹھیک ہو گیا آ جا بھائی یہ اسی لوڈ کر دیتی ہے بھائی جان ہوں راول پنڈی تو آپ بھائی لان گے